السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ایک پروڈکٹ کے تعلق سے جو ہے بتانا ہے, اس کا نام ہے ٹرانسفر فیکٹر. یہ ٹرانسفر فیکٹر کیسا ایجاد کیا گیا, بولے 1949 میں بہت سے لوگ جو ہے ٹوبرکلوسس یعنی ٹی بی کے امراض مبتلا ہو کے کئی لوگ انتقال ہو کے چلے گئے. تو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اس کے تعلق سے جو ہے ریسرچ کرے بھی آخر کیوں لوگ اتنے ڈیتھ ہو رہے ہیں, اس کے علاج کیا ہیں. تو بعض لوگ ٹی بی آنے کے بعد بھی اچھے صحت مند رہ رہے ہیں, تو ان کا بلڈ لے کے ٹیسٹ کرے تو ان کو قوت مدافعت جو ہے زیادہ ہیں. تو وہ لوگ کیا کر رہے ہیں, اس وقت سائنٹسٹ ان کا بلڈ لے کے جن کو ٹی بی ہوا ان کو جو ہے بلڈ ٹرانسفیوژن دینے لگے. تو ایسا ہونے سے جو ہے ایچ آئی وی ٹی بی دونوں کے ایچ آئی وی بڑھ گیا. تو اس میں لوگ پریشان ہو گئے, اب کیا کرنا ہو. تو فوری جو ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن یہ جو ٹرانسفیوژن جو ہے ایک دم روک دیا. تو اس کے بعد اس کو کیسا کرنا بول کے لوگ سوچتے گئے کہ کیسا جو ہے لوگوں کی قوت مدافعت کو انکریز کرنا. تو سائنٹسٹ کیا کریں بولے, لوگ ماں جو ہے بچے کو دودھ دیتی ہے تو بچے کو جو ہے کوئی بیماری نہیں آتا. تو ماں کے دودھ میں جو ہے وہ لوگ ریسرچ کریں گے کیا ہے آپ کے ریسرچ میں, تو اس میں جو ہے کولیسٹرول بول کے ایک چیز ہے, اس میں ٹرانسفر فیکٹر رہتا ہوں. وہ ٹرانسفر فیکٹر جو ہے انسان کی جو ہے قوت مدافعت کو 400 ٹائمز بڑھا دیتا. اب ماں کا دودھ جو ہے پورے پیشنٹوں کو نہیں دے سکتے. اب دوسرے ریسرچ کرنے کے بھی آخر اب دوسرا کیا آلٹرنیٹ کیسا کرنا ہے. تو مختلف جو ہے جو جانور ہیں جو ہے بچوں کو اپنے بچوں کو دودھ دیتے, بکری دیتی ہے, گائے دیتی ہے, بھینس دیتی, تو اس پہ جو ہے ریسرچ کرے ہوئے ریسرچ کرے تو گائے کے دودھ میں جو ہے زیادہ کولیسٹرول پایا گیا. تو اب گائے کے دودھ جو ہے وہ لوگ ریسرچ کر کے اس میں سے کولیسٹرول نکال کے یہ ٹرانسفر فیکٹر بنائے. اس کے لیے جو ہے 49 ایئرس لگے وہ لوگ وہ مالیکول کو نکال کے بنانے کے لیے. تو یہ جو ٹرانسفر فیکٹر ہے ہر مریض کے لیے جو ہے بے حد مفید ہے. یعنی جو ہے جو پیشنٹ جو ہے میڈیسن سے ٹریٹمنٹ نہیں ہوتا, یہ میڈیسن سے جو ہے الحمدللہ میں کئی پیشنٹوں کو دیا ہوں اور بہت نتائج اچھے نتائج آئے ہیں اور الحمدللہ کئی پیشنٹ جو ہے شفایاب ہوئے ہیں. تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ جو ہے اس کو جو ہے عام کریں اور ایسے مریض جو ہے پریشان ہیں اور دوائیں کھاتے کھاتے بیزار ہو گئے ان لوگوں کے لیے یہ دوا جو ہے تجویز کرنے سے جو ہے بہت فائدہ ہوگا. اور یہ اتنا سیف ہے, روزانہ جو ہے ایک کیپسول جو ہے 100 کیپسول کھا لیے, 1000 کیپسول کھا لیے تو بھی کوئی نقصان نہیں ہوگا. یعنی جو ہے یہ باڈی میں جو ہے این کے سیلس کو بڑھاتا. یہ این کے سیلس کیا کرتا جو ہے باڈی میں جو بیڈ سیلس ہے اس کو کل کر دیتا. تو یہ 400 ٹائمز جو ہے باڈی میں این کے سیلس کو انکریز کر کے قوت مدافعت کو جو ہے بڑھا کے جو ہے اپنے جسم میں جو بھی بیماری ہے, آپ جو ہے لیور پرابلم لے لو, کڈنی پرابلم لے لو, ہارٹ پرابلم لے لو, اسکن پرابلم لے لو, الرجی, استھما, ہر چیز کے لیے جو ہے بے حد مفید ہے. اور الحمدللہ کئی پیشنٹ میرے پاس جو ہے شفایاب ہوئے ہیں. میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ پروڈکٹ ہر مریض تک پہنچے اور اس سے جو ہے سب لوگ جو ہے شفایاب ہوں. جو امراض ہیں پی سی او ڈی, پالیسسٹک اووریئن ڈیزیز ہے اور مختلف امراض کے لیے بھی جو ہے یہ مفید ہیں. اور لیڈیز میں جو ہے ٹرانسفر فیکٹر بلی بھی بول کے آنا, وہ جو ہے 3 منتھس یوز کر لیے تو ہر لیڈیز پرابلم بھی جو ہے اس سے کیور ہو جاتا ہے. انشاءاللہ بچوں کے لیے بھی اور چھوٹے بچوں کو بھی دیا. میں اکثر میرے پاس بچوں کو لے کے آتے ہیں, اکثر بخار ہوتا, اکثر سردی ہوتا, سینہ بھر جاتا. تو ایسے بچوں کو بھی میں دیا, الحمدللہ 1 مہینے میں شفا ہوں. صبح 1 کیپسول, شام 1 کیپسول, پانی یا دودھ میں جو ہے مکس کر کے دے دیے تو جو ہے بہت اچھے نتائج نکلے. جی اس کے لیے بھی 12 ایئرس 8 ایئرس آپ ون ڈے بیبی سے لے کے 100 ایئرس پیشنٹ کو بھی دے سکتے ہیں. کینسر پیشنٹ کو اور اچھا ریزلٹ ہے. میرے پاس کینسر پیشنٹ بھی کیوں ریورس ہے. انشاءاللہ میں حضرات کا جو ہے مشکور ہوں کہ جو ہے آپ بتا چکے ہیں وقت نکالا. فردن فردن میں تمامی مشائخ نظار کا اور کام کا جو ہے شکریہ ادا کرتے ہوئے, خصوصیت کے ساتھ ہمارے ڈاکٹر صاحب کا اور ہمارے جو ہے
نائب صاحب کا بھی جو مشکور ہوں کہ جو ہے میری دعوت پہ جو ہے پر کہتے ہوئے جو ہے کیونکہ گناہ میں مصروفیات تھی اس میں سے بھی وقت نکالنا یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ کا احسان ہے کہ جو ہے دین کے کام کے لیے جو ہے آپ آگے آئے اور جو ابھی جو تنظیم قائم کی گئی اس کے پائلاس وغیرہ سب لکھے جائیں گے اور جو ہے قدس شریف حضرت سیدنا موسیٰ قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 29, 31, 1 اور 2 مارچ کو جو ہے منعقد ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ اس پروڈکٹ کے تعلق سے بھی اور اس تنظیم کے تعلق سے بھی جو ہے قدس شریف میں جو ہے اس کا ایک پروگرام جو ہے منعقد کیا جائے گا ان شاء اللہ تمام حضرات کا جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ